یعنی عقل نہیں گیا تے مطلب مطلب ہویا کہ عقل والی گل یعنی کہ بزرگاں دی کیتی گلاں عقل و دانش دی گلاں کہانیاں دے کار آنے والی گلاں مطلب دراصل کسی کہانی کسی واقعے دا جس طرح مطلب ایک لائن دے کار نتیجہ اگر اگر کسی کی کمزوری تھوڑے ہاتھ لگ جاتی ہے تو اسی کہنے پوچھ لیتے پیر رکھنا ٹھیک ہے جی تو ایک مختصر جملہ ہے جناب تسی کہہ دیو بھائی ہن تو میرے کول بچ نہیں سکنا ہے تیرے پوچھ لیتے میرا پیر ہے ٹھیک ہے جی اسی طرح اتفاق برکت ہے یہ آپ ایک محاورہ ہے اس سے دوسرا مطلب سارے کول ہے قوم دا نغمو دنی ہوتا یعنی قوم اتفاق دے نال چلدی ہے جی یہ ہنکو متلاں نو اکٹھا کیتا گیا ہے جاودین صاحب یہ ایک بڑی زبردست قسم کی کاوش ہے ہنکو متلاں گندارے ہنکو اکیڈمی دے تحت شائع ہونے والی ایک اعلیٰ شاندار تحقیقی کام ہے بیسیکلی تے اسی تحقیق دا سہرا جڑا ہے اس سیادین صاحب دے نال جانے لیکن اسی کارنہ دی جڑی موب نے تے یہ محترمہ اقبال بانو سکندر سکندر حیات سکندر علی اویس خیال تے ثاقب حسین صاحب دا بنا وقت ہے یہ اس کتاب دا سرور کے ایک کتاب کوئی چھوٹی موٹی کتاب نہیں گی 800 صفحات سے زیادہ پہلی کتاب ہے اس کتاب دے کار 2156 ہنکو متلاں شامل ہیں پھر کتاب دے کار دو طرح کی ترتیب ہیں ایک حروف تہجی ہے الف بے پے الف مدا وغیرہ اور دوسری اس کار ایک 600 موضوعات پہ پہلی کتاب ہے موضوعات مکاری خوبصورتی بدصورتی جنگ امن وغیرہ وغیرہ بہت سارے ایسے موضوعات ہیں تو میرے ذہن میں ہے ان جس طرح الف بے پیس اگر تو سرچ کرو تو تھوڑے کو آسان ہے بس کتاب دے صفحہ نمبر 1 سے سٹارٹ ہو جاؤ الف مدا الف بے پے جانے رہ سو لیکن اس طرح کسی معاملے کو ڈھونڈنا آسان نہیں گا اس سے اس کتاب دے اینڈ تے ایک انڈیکس دیتا گیا ہے یہ اس انڈیکس کا اسکرین شاٹ ہے ایک فوٹو ہے کتاب کی خوبصورت انفرادی خاصیت جڑی ہے اور اس آخر تے موجود انڈیکس ہے اس یہ انڈیکس بھی پھر حروف تہجی دے لحاظ نال اگر ایک سیکنڈ اچھا واپس لے جاؤ جی جی جس طرح اگر کیونکہ چیز اگے ایپ دے کارا سی نا اس سے جس طرح نے دیکھو پوری کتاب دے کار الف مدا سے شروع ہونے والے جو موضوعات ہوں وہ بھی جس طرح آداب محفل آرزو آرام آس وغیرہ تو ہر ایک کے سامنے اس کا نمبر لکھا ہے جی انہوں ذرا کی جان کتاب دے کار جو مطلب دیتی گئی ہیں پھر ان مطلب دے یعنی صرف ان کا کہ ایک ایک لائن اس نے لکھ دیتا گیا بلکہ جس سنگی میں نے کیا کہ آج کل کے نوجوان ہوں اور اگر میں خود بعض ہی ایسی شاہ دیکھیں کہ اگر اس نال نیچے اتنی زیادہ ایکسپلینیشن نہ ہوتی تو سانو بھی سمجھ نہیں آتی ایک مطلب کے نال متعلقہ جڑی معلومات ہوں کہ مطلب نمبر اس مطلب نمبر سامنے تو ملتی ہے جو ایکچوئل مطلب کا جملہ ہے الفاظ معنی اسے کار جو مشکل الفاظ ہیں ہندکو دے انہوں نے اردو دے کار مطلب دیتا گیا ہے اسی بات اردو ترجمہ میں اس مطلب کا عنوان یعنی موضوع جس طرح کسان نے گل کی ہے موضوعات اتنے گل کی ہے کتاب کے آخر انڈیکسنگ بھی انہیں عنوانات کے حساب نہ لے مدعا مطلب کا مقصد اور پھر اسی بعد ہن کو ایک مطلب دی وضاحت اس ایک مثال بھی میں نے جگہ شامل کی ہے مثال کے طور پہ کتاب کے کارن اگر تمہارے کو موجود ہوئے کتاب تھی دیکھو اتنے 940 نمبر جڑی مطلب ہے وہ نے چم پیارا کہ کم پیارا اسے الفاظ دو اسے چکار ان کو دے الفاظ ہیں چم تے کم چم دا مطلب ہے چم کم دا مطلب ہے کام اردو ترجمہ خوبصورت ہونے سے محنتی ہونا اچھا ہے عنوان خوبصورتی ٹھیک ہے جی مدعا کم روزگار نال انسان کی خوبصورتی ہوتی ہے یعنی کم کر دیا بندہ اچھا لگتا ہے مطلب یعنی انسان کی صورت و شکل اچھی لگتی ہے یا اس دا کم یہ مطلب اکثر سوالیہ انداز بولی جاتی ہے یہ مطلب تنزن بولی جاتی ہے مطلب یہ کہ انسان کم کرتا اچھا لگتا ہے ویلا آدمی کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا پاویں وہ بڑا سونا تے گبرو جوان نہ ہوئے یعنی دیکھا اگر تسی اس تے غور کرو اچھا تے اس ایک مطلب دے نال سانو اے ایک مطلب صرف ایک لائن نہیں گی بلکہ اس دے نال اس اگر دیکھو تو ایک دو تین تو تقریباً کوئی 6 قسم دی ڈفرنٹ انفارمیشن ہے جو کہ اس دے نال نتی ہے ٹھیک ہے جی آگے چلو جی یہ کتاب شائع ہو گئی کتاب نو پڑھے لکھے تحقیقی حلقے عوامی حلقوں کے بعد بہت زیادہ پذیرائی ملی عوامی حلقوں کا منتخب پتہ ہے کہ اسی فیس بک پہ دیکھو پیجز ہیں انہوں پیجز ہوتے اگر تم دیکھو تو اکثر اس مطلب کا مطلب تو بتاؤ
ਤੇ ਮੈਨੇ ਹੋਰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਆਣੇ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਸ਼ਾਵਾਂ ਸਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਆਈ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਪਾਸੇ ਵੱਲ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏ ਅਤੇ ਦੇਖਣ ਕਿ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਤਲਬ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ।